सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। न्यूज़ की खुसूसी नशरियात और मैं हूं आपका मेज़बान सलमान मिर्जा। नाज़रीन, अब से कुछ दिनों पहले मच में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। 11 कारकुनों को शहीद किया गया, उनको कत्ल किया गया, और जिस अंदाज में कत्ल किया गया बज़ात खुद एक इंतहाई बेरहमाना और बहीमाना अमल है, जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए उतनी कम है। इस वाक़े के बाद वहां पर एहतजाज शुरू हुआ। हज़ारा बरादरी की जानिब से वहां पर मैयतें रोड पर रखकर कोयटा के -4 डिग्री टेम्परेचर पर इतनी शदीद सर्दी में वहां पर एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ। बुजुर्ग, बच्चे सब वहां पर मौजूद थे और इसके बाद हुकूमत और मुजाहिरीन के दरमियान एक दौर शुरू हुआ मुज़ाकरात का, जो कि अभी तक फिलहाल नाकाम नजर आता है। शेख रशीद साहब वज़ीर दाखिला वहां पर पहुंचे, उनसे बात की। मुजाहिरीन ने कई मुतालबात रखे, जिसमें से एक मुतालबा यह था कि वज़ीर आज़म साहब खुद आ जाएं, इन मैयतों को तदफीन कर दी जाएगी और उसके बाद बातचीत भी कर ली जाएगी। जब शेख रशीद साहब यहां पर आ सकते हैं तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब क्यों नहीं आ सकते? शेख रशीद साहब वापस आ गए। उसके बाद जुल्फी बुखारी, अली ज़ैदी वहां पर पहुंचे, उन्होंने मुज़ाकरात किए, मुज़ाकरात की कोशिश हुई, तमाम मुतालबात मंजूर भी कर लिए गए, लेकिन एक मुतालबे पर आके शायद डेडलॉक था। वो डेडलॉक यही था कि वज़ीर आज़म खुद आ जाएं, इनकी दाद रसी करें, उसके बाद मैयतों की तदफीन कर दी जाएगी। लेकिन इस वक्त तक, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, इस वक्त तक अभी तक मुज़ाकरात नाकाम नजर आते हैं। उस एहतजाज के यकजहती के लिए, उससे इजहार यकजहती के लिए पूरे पाकिस्तान में एहतजाज और धरनों का एक सिलसिला शुरू हो गया। शहर कायद पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, अगर इसकी बात कर ली जाए तो 29 मकामात ऐसे हैं जहां पर धरनों का सिलसिला, एहतजाज का सिलसिला जारी है। और इस एहतजाज की वजह से भी एक अवाम जिनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। कराची में 7 बजे से लेकर 11 बजे तक ये वो औकात हैं जहां पर अगर एहतजाज ना भी हो, कोई सूरत हाल ना भी हो, वीआईपी मूवमेंट ना भी हो, तब भी वहां पर ट्रैफिक जैम की सूरत हाल का सामना करना पड़ता है। अब आप समझ सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं, 29 मकामात हैं जहां पर धरना जारी है, तो क्या सूरत हाल इस वक्त वहां पर रहेगी। लेकिन आज वजीर आजम इमरान खान साहब की गुफ्तगू भी सामने आई। उन्होंने तकरीब से खिताब किया और उन्होंने खिताब में कहा कि इस तरह से किसी वजीर आजम को ब्लैकमेल नहीं किया जा सकता। उनके तमाम मुतालबात मंजूर कर लिए गए हैं, लेकिन सिर्फ ये कहना कि जब तक वजीर आजम नहीं आएंगे तदफीन नहीं की जाएगी, ये ब्लैकमेलिंग के मुतरादिफ हैं और इस तरह से काम नहीं चलता। आप किसी भी मुल्क के वजीर आजम को इस तरह से ब्लैकमेल नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि आप आज तदफीन कर दें, मैं आज ही आ जाऊंगा और तफसीली बात कर लूंगा। इन तमाम सूरत हाल पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ पैनल हमारे मौजूद हैं। जमील फारूकी साहब सीनियर एंकर पर्सन हमारे साथ मौजूद हैं, फिजा अकबर खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात करेंगे, और सिद्दीक जान साहब भी इस वक्त हमें ज्वाइन करें। स्टार्टिंग फ्रॉम यू जमील फारूकी साहब, सूरत हाल इस वक्त डेडलॉक का शिकार है। डेडलॉक का शिकार इस तरह से है क्योंकि वजीर आजम साहब की एक वाज़ेह मौक़िफ़ सामने आ चुका है कि आप तदफीन कर दें, मैं आ जाऊंगा। इससे पहले सिक्योरिटी रिस्क की भी बात की जा रही थी। तो ये मामला कहां जाके सुलझेगा? अभी सुलझता हुआ नजर तो नहीं आ रहा। बहुत शुक्रिया सलमान। पाकिस्तान की 73 साल तारीख है और पाकिस्तान की 73 साल तारीख में लॉक्स, डेडलॉक्स और उसके बाद डेडलॉक का अनफोल्ड होना और फिर किसी तरह से किसी शख्सियत का एंटर होना और मामलात का हल होना, ये हम देखते चले आ रहे हैं। हज़ारा कम्युनिटी अग्रीव्ड कम्युनिटी है। हम इस चीज से नजरें कतई तौर पर नहीं चुरा सकते। जुल्म, ज्यादती, नाइंसाफी जहां हो उसके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए और स्टेट को, रियासत को इसकी जिम्मेदारी लेते हुए कदम आगे बढ़ाना चाहिए। इससे तो कोई इख्तलाफ कर ही नहीं सकता। लेकिन हमें ग्राउंड रियलिटीज को भी देखना होगा। ग्राउंड रियलिटीज को जज करने के लिए आपको जज्बातियत का चश्मा उतारना पड़ता है और वो चश्मा उतार कर अगर आप देखेंगे तो आपको हालात नजर आएंगे। 2 तरह की एंटिटीज हैं। एक एंटिटी है धरना देने वाली इंतजामिया जो कि धरने की ऑर्गेनाइजर है, और दूसरी एंटिटी है लवाहिकीन या मुतासरीन जो कि उन अपने प्यारों की लाशों को लेकर वहां बैठे हुए हैं। जो लोग अपने प्यारों की लाशें लेकर बैठे हुए हैं वो एक रोज बाद ही दफनाने को तैयार थे, लेकिन धरना इंतजामिया वहां बैठकर इस सारी सिचुएशन को टेक ओवर किए हुए। मुतालबात क्या है सलमान, मेरी बात जरा गौर से सुन लीजिएगा। मैं बड़ा डिटेल में बात करना चाह रहा हूं। मुतालबात क्या है? पहला मुतालबा क्या है उनका? 50 लाख हेड मनी पर हेड। जायज है, इसमें कोई दूसरी बात राय नहीं होनी चाहिए। नुकसान हुआ है, अजाला होना चाहिए, रियासत की जिम्मेदारी है, करना चाहिए। दूसरा, अफगानिस्तान में पैट्रियार्की रिलेटेड जो भी लोग हजारावाल कम्युनिटी से वाबस्ता है, उनकी जो शनाख्ती कार्ड की शिक है उसको किसी तौर हुकूमत चेंज कर दे या नल एंड वाइड करार दे दे। दैट्स अनोइंग। तीसरा, एफसी का जो बलूचिस्तान में रोल है उसको खत्म कर दिया जाए। चौथा,
बलूचिस्तान हुकूमत को हटा दिया जाए, रिमूव कर दिया जाए। और पांचवा, अगर इन चारों मुतालबात को नहीं माना जाता तो वजीर आजम इस्तीफा दें। ये वो इनसाइड स्टोरी है जो शायद पेपर पर लिखे हुए मुतालबात की सूरत में हमारे सामने नहीं आती है। अब बात सारी ये है कि धरने, एहतजाज, मुजाहरे होते हैं, पूरी दुनिया में होते हैं। दो बड़े वाकयात बताता हूं मैं। न्यूजीलैंड के अंदर क्राइस्ट चर्च मस्जिद के ऊपर जो गोलियों की बौछार करके 55 लोगों को शहीद कर दिया गया था, क्या न्यूजीलैंड के अंदर माइनॉरिटी यानी मुसलमानों ने उन 55 लाशों को रखकर मशरूत मुतालबात की सूरत में वहां की वजीर आजम को बुलाने का दावा किया था या इंडिया दिया था? ऐसा नहीं हुआ। जॉर्ज फ्लॉयड स्याह फार्म मार दिया पुलिस ने, उसके उस नैरेटिव बिल्ड होने के बाद वहां का प्रेसिडेंट इलेक्शन हार जाता है, लेकिन जॉर्ज फ्लॉयड की फैमिली ने उसकी लाश रखकर यह एहतजाज नहीं किया था कि इसको मशरूत कर दिया जाए, और जब तक डोनाल्ड ट्रंप नहीं आएंगे हम एहतजाज खत्म नहीं करेंगे। नुकसानात, सबसे बड़ा नुकसान 29 जगह पर कराची को रोका हुआ है। अस्पतालों में सिलेंडर्स यानी गैस के सिलेंडर नहीं पहुंच रहे ऑक्सीजन के, और लोग उसकी वजह से जाने दे रहे हैं। एम्बुलेंस के अंदर से मरीजों को हटाकर आप साइड में बिठाते हैं। तो ये जो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग धरनों या एहतजाज की सूरत में होती है वो नाजायज है, हमें उससे। अच्छा जमील, मेरा ये पॉइंट था लेकिन मुझे इसकी तरफ बाद में आना था। मैं तमाम गेस्ट से एक पहले इनपुट ले लेता हूं, फिर मैं इसकी तरफ आऊंगा। नज़ीर लगारी साहब ने भी मुझे ज्वाइन किया है, लेकिन फिजा खान साहब से पहले बात करते हैं। फिजा, ये बताइएगा, अपोजिशन और हुकूमत, क्या ये दो इसमें जो मनसब पर बैठे होते हैं लोग, क्या वो अलग अलग नेचर के लोग होते हैं, या फिर जब सदारत मिलती है या फिर जब वो मनसब छिन जाता है तो नेचर बदल जाता है? क्योंकि हमने देखा है कि अपोजिशन 2013 में जब इमरान खान साहब की गुफ्तगू थी तो कहते थे फौरन जाना चाहिए था, फौरन इस्तीफा देना चाहिए था, लेकिन जब वजीर आजम बनते हैं तो कहते हैं कि मैं नहीं जाऊंगा। इसी तरह से मरियम नवाज साहिबा जब वहां पहुंची तो जब उनके दौर में जब अटैक्स हुए थे, जब उनके दौर में जब इस तरह की सूरत हाल हुई थी, वो नहीं जाती थी, लेकिन आज पहुंच गए। तो ये तफरीक क्यों आती है? आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा सलमान कि दोनों की जो नेचर में फर्क है। नेचर में फर्क बेसिकली नहीं होता, कुर्सी का इक़्तिदार का नशा तो होता है, आपको पता है। और हमारे यहाँ सॉलिट्यूड से लोग इस इक़्तिदार के नशे में इतना ज्यादा धुत हो जाते हैं कि ये लोग तमाम चीजें भूल जाते हैं। ये भूल जाते हैं कि इनको वोट दिया क्यों गया था, इन पर एतमाद किया क्यों गया था, इनकी कुर्सी ने आखिर काम क्या करना था। और दूसरी बात है, जब यही लोग ऑपोजिशन में जाते हैं, जैसे कि आपने खुद बड़ी अच्छी बात की, बल्कि आधा जवाब आपने खुद दे दिया अपने सवाल का, कि जब ये लोग खुद उस सीट पर होते हैं तब इनके दौर में भी सब कुछ हो चुका होता है, लेकिन इनको अपने अदवार याद नहीं रहते कि इनका क्या रवैया था, इन्होंने सिचुएशन को कैसे हैंडल किया था। लेकिन जब ये ऑपोजिशन में होते हैं, चूंकि सिटिंग गवर्नमेंट पर सवालात उठाना इनका मेरे ख्याल से हक होता है, ठीक है, इनको उठाने चाहिए। एक अच्छी ऑपोजिशन, आइडियल ऑपोजिशन होती वो है जो सिटिंग गवर्नमेंट को हर जगह पर तनकीद का निशाना बनाए जहां पर बनाना बनता है, लेकिन तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए। मैं अक्सर प्रोग्राम में कहती हूँ, तनकीद बराए तनकीद का कोई फायदा नहीं है। हमें क्या रिजल्ट्स मिलते हैं? जितनी भी तनकीद आजकल आप देखते होंगे, इस पर तनकीद कर रहे, उस पर हमले कर रहे, इस पर ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं, उसमें ज्यादातर जातियात पर हमले हो रहे होते हैं और ऐसी बातें की जा रही होती हैं, इनका कोई फायदा नहीं होता। फ्रूटफुल रिजल्ट्स हमें अचीव नहीं होते, हमें कोई नताइज नहीं मिलते, हमारे मुल्क में बेहतरी नहीं आती। इवन पार्लियामेंट में जो तकारीर की जाती हैं उसमें आप देख लें कि एक दूसरे की जातियात पर हमले किए जा रहे होते हैं, किरदार कुशी तक की जा रही होती है। तो पहले तो उनको ये सोचना होगा कि जब ये खुद उस जगह पर बैठे थे, इन्होंने उस सिचुएशन को कैसे हैंडल किया। लेकिन बात हुई ना कि अपना आप आपको अच्छा लगता है, लेकिन आप एक दूसरे को देखते हैं, तनकीद करनी होती है, फिर आपके ज़हन में जो कुछ होता है बोल देते हैं। अच्छा, आज प्राइम मिनिस्टर साहब की जो बात है उस पर मुझे बहुत एतराज है बतौर पाकिस्तानी। मुझे बहुत दुख हुआ, मुझे बहुत अफसोस हुआ। हो सकता है कि उन्होंने जिस पॉइंट ऑफ व्यू से बात की हो वो बेहतर बता सकते हैं, लेकिन ब्लैकमेलिंग का वर्ड सलमान इस्तेमाल करना, वो लोग जो ऑलरेडी दुखी हैं, तकलीफ में, अजियत में, इतनी सर्दी है वहां पे, वहां का टेम्परेचर आप देखें कि वहां पर वो लाशें लेके बैठे हुए। एक तो तकलीफ कि उनका प्यार चला गया, किसी ने अपना बच्चा खो दिया, और आप मुझे बताएं कि वो लोग मुतालिबा क्या कर रहे हैं। अगर वो चाह रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर वहां पर आ जाएं तो अच्छा, दूसरी बात है कि मरियम वहां पे गई, बिलावल, ये लोग अगर चले, कुछ लोग कहते थे कैश करवा रहे हैं, ये लोग इस टाइम पर इस सिचुएशन को, इस मोमेंट को कैश करवा रहे हैं, इस मोमेंट की हीट को कैश करवा रहे हैं। चलिए हम एक सेकंड अच्छा, मैं आपके पास फिजा दोबारा आऊंगा क्योंकि मुझे एक सवाल इसी वाले से करना है, क्योंकि दो तबके हैं। वो उनमें से एक तबका ये कह रहा है कि वजीर आजम साहब की जो बात है वो लॉजिकल है, लेकिन अल्फाज इलॉजिकल है, वो अल्फाज शाइस्ता नहीं है। ठीक है, मैं इसकी तरफ आपके पास दोबारा आता हूं, लेकिन क्योंकि शहर कायद कराची में इस वक्त 29 मकामात ऐसे हैं जा रही है, और इस धरने की वजह से शदीद मुश्किलात का सामना मुझ जैसे लोग, आप जैसे लोगों को होता है, जो लोग अपने रोजगार के लिए बाहर निकलते हैं, ऑफिस जाने के लिए निकलते हैं। वैसे ही 7 से 11 का टाइम ऐसा होता है कि शदीद ट्रैफिक जैम होता है कराची में, और जब धरने होते हैं तो फिर जिंदगी और हराम हो चुकी होती है। नज़ीर लगारी साहब भी इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे मजीद बात करते हैं। नज़ीर लगारी साहब, बताइएगा, दो तबके हैं। एक तबका ये कह रहा है कि इमरान खान साहब की गुफ्तगू मुनासिब नहीं थी,
دوسرا طبقہ یہ کہہ رہا ہے کہ مناسب گفتگو تھی، لاجیکل بات تھی، لیکن الفاظ کا چناؤ شائستہ نہیں تھا، الفاظ کا چناؤ بہتر ہو سکتا تھا. آپ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ نہیں، اس میں کہاں سے الفاظ کا معاملہ ہے جس میں آپ مقتولین کے ورثاء کو اور احتجاج کرنے والوں کو بلیک میلر کہتے ہیں. اسی لفظ پہ انہوں نے اعتراض کیا. لاجیکل یا اللاجیکل کی تو بات نہیں ہے، یا طریقہ کار یا الفاظ کے چناؤ کی بات نہیں ہے. اچھا، براہ راست کہا گیا کہ وزیر اعظم کو بلیک میل نہیں کیا جا سکتا، تو اس کا کیا مطلب لیں؟ ہم کیا کریں؟ بے شک وزیر اعظم کا منصب پاکستان کے فرسٹ پرسن ہے، وہ پاکستان کے لیے مقتدر ہیں، سب سے زیادہ اقتدار کا مرکز ان کے پاس ہے، وہ چیف ایگزیکٹو آف دا اسٹیٹ ہیں. وہ ملک کے ایک ایسی برانچ کے ہیڈ ہیں جس برانچ نے لوگوں کے لیے سب کچھ کرنا ہے، جس نے ڈیلیور کرنا ہے. دیگر دو برانچز، ایک قانون سازی کرتی ہے پارلیمنٹ، اور ایک جو ہے برانچ دوسری جو ہے وہ انصاف دیتی ہے. لیکن اصل کاروبار مملکت جو ہوتا ہے وہ ایگزیکٹو برانچ کر رہی ہوتی ہے، اور ایگزیکٹو برانچ کے ہیڈ جو ہیں وہ وزیر اعظم ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وزیر اعظم کی میرے سامنے یا کسی بھی عام آدمی کے سامنے، کسی فرد واحد کے سامنے ان کی ایگو ہو سکتی ہے، اور مجھے ان کا احترام کرنا چاہیے. مجھے ان سے شدید اختلاف ہونے کے باوجود بھی جب وہ میرے روبرو ہوں گے، میرے سامنے ہوں گے، ان سے گفتگو کر رہا ہوں گا، تو میں احترام اور عزت کے ساتھ ان سے بات کروں گا، اور اگر کوئی اختلاف ہوگا تو اس کو عزت اور احترام سے ان کی خدمت میں پیش کروں گا. لیکن وزیر اعظم کا یہ منصب نہیں ہے کہ وزیر اعظم کسی احتجاج کرنے والوں کو، کسی مقتول کے وارث کو جو ہے وہ بلیک میلر کہیں. تو یہ تو میرے خیال میں کم سے کم الفاظ میں انتہائی نامناسب بات ہے، اور اس کو نہیں اس طرح سے نہیں کہا جانا چاہیے تھا، اس طرح کا طرز عمل اختیار نہیں کرنا چاہیے تھا. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں مقتولین کے جو ورثاء ہیں، کس بے دردی سے یہ واردات ہوئی ہے. اگر یہ واردات معمول کی ہوتی، میں کہتا ہوں اسی طرح کی ہوتی جیسے ہوئی ہے، اور یہ کسی نان انٹیٹی سیگمنٹ کی ہوتی، بہت سے غریب مزدور، بہت سے دیگر سیگمنٹ کے لوگ جو اس طرح مارے جاتے ہیں، ہزارہ کے جب ٹارگٹ میں ہوتے ہیں تو یہ پیغام ہوتا ہے کہ ہزارہ کمیونٹی کے لوگوں کی جینوسائیڈ ہو رہا ہے، نسل کشی ہو رہی ہے. جب نسل کشی ہوتی ہے تو پھر سوال یا نشان پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس کو روکا جانا چاہیے یا نہیں روکا جانا چاہیے، اور روکا جانا چاہیے تو کس کے پاس اتھارٹی ہے؟ ظاہر ہے وزیر اعظم کے پاس ہوتی ہے، اور ماضی میں بھی ہوتی رہی ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ واحد عمران خان صاحب ہیں کہ ان کے دور میں ہو رہی ہے. عمران خان صاحب کے دور میں تو یہ تعداد کم ہے، لیکن اس کا انداز بہت ہینیس تھا، بہت ہی لیتھل. لغاری صاحب مجھے کوئٹہ جانا ہے، لیکن اس سے پہلے میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب بھی مظاہرے ہوتے ہیں، مظاہرین کا مطالبہ ہوتا ہے کہ ہمیں سب سے زیادہ اپر شخصیت سے بات کرنی ہے، کیونکہ اس کے پاس اختیار ہوتا ہے مطالبات منظور کرنے کا اور مطالبات کو ماننے کا. پھر وزیر اعظم صاحب اگر ایک کمیٹی بنا دیتے ہیں یا کچھ لوگوں کو بھیج دیتے ہیں جن کو پورا اختیار ہوتا ہے کہ آپ تمام مطالبات مان لیں، تو کیا یہ لاجک ایکسیپٹیبل نہیں ہے کہ ہم نے جو آپ کو ٹیم دی ہے وہ ایکٹنگ وزیر اعظم ہی ہے ایک طریقے سے، کیونکہ ان کے پاس وہ اختیار ہے آپ کے مطالبات ماننے کا، جو کہ آج کہا کہ مان لیے مطالبات. پھر کیا اس کو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ صرف آپ بلانا چاہ رہے ہیں وزیر اعظم کو؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہزاروں لاکھوں لوگوں کی یہ خواہش ہے کہ وہ کوئٹہ تشریف لائیں اور جو مقتولین ہیں ان کے ورثاء کے ساتھ ان کو پرسہ دیں. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، ایسی خواہش نہیں ہے کہ جس پر ہم کہیں کہ یہ تو نہیں ہے کہ جس طرح بلوچستان میں سرداروں کے ہاں ہوتا ہے کہ بھی کوئلے اپنا کیا انگاروں پر چل کر اپنی بے گناہی کا ثبوت دو. تو خدا نہ خواستہ وزیر اعظم سے یہ تو نہیں کہا جا رہا ہے، یہ تو نہیں کہا جا رہا ہے کہ جناب برف پڑی ہوئی ہے اور برف پر چل کر ہمارے پاس ہیں. جس طرح دیگر وزراء گئے ہیں، وزیر اعظم بھی جا سکتے ہیں اور ان سے ان کی بڑائی ہوگی. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ وزیر اعظم کا وہاں جانا ان کی عزت میں اضافہ ہوگا، ان کی توقیر میں اضافہ ہوگا، ان کے منصب میں اضافہ ہوگا، اور انہیں جانا چاہیے اور یہ سارے کا سارا مسئلہ حل ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہے، صدیق جان بھی اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں، ان سے بھی مزید بات کریں گے. صدیق جان بتائیے گا، یہ جو سارا معاملہ ہے یہ ڈیڈ لاک کا شکار ہے. تمام مطالبات اپنی جگہ پہ، ان کو تسلیم کرنا بھی اپنی جگہ پہ، لیکن ایک بات جو کہ اب آ کر شاید آپ یہ کہیں کہ ڈیڈ لاک کی صورتحال اختیار کر گئی ہے وزیر اعظم کا آنا. وزیر اعظم صاحب کا موقف سامنے نہیں آ رہا تھا، ظاہر سی بات ہے ان کی ٹیم جا رہی تھی، ان کے جو نمائندے تھے وہ جا رہے تھے، لیکن آج ان کا موقف بھی سامنے آ گیا. تو اب یہ ڈیڈ لاک کی شکل اختیار کر گیا ہے. مظاہرین کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم آئیں گے تو ہم تدفین کر دیں گے، دھرنا ختم ہو جائے گا. وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ اس طرح سے بلیک میل نہیں کیا جا سکتا. دیکھیں میں آپ کی بات کی طرف آتا ہوں اور آپ کے سوال کی طرف. ایک تو شروع میں بات ہوئی دھرنوں کے حوالے سے کہ شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے.
لیکن آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی کون سی مذہبی جماعت ہے، پاکستان کی کون سی پولیٹیکل جماعت ہے، پاکستان کا کون سا طبقہ ہے جس نے دھرنے نہیں دیے؟ کیا وکلا نے نہیں دیے؟ کیا ڈاکٹرز نے نہیں دیے؟ کیا نرسز نے نہیں دیے؟ کیا اسٹوڈنٹس نے نہیں دیے؟ کیا تحریک انصاف نے نہیں دیے؟ کیا پیپلز پارٹی نے نہیں دیے؟ کیا نون لیگ نے نہیں دیے؟ تو میں تمام جماعتیں دھرنے بھی دیتی رہی ہیں، کیونکہ بدقسمتی ہمارے ہاں یہ ہو گئی ہے کہ جب تک دھرنے نہیں دیے جاتے، جب تک رکاوٹیں پیدا نہیں کی جاتی، جب تک نظام زندگی کو معطل نہیں کیا جاتا تو اس طرح سے کوئی توجہ نہیں دیتا۔ دوسرا میں ایک بات یہ کہنا چاہوں گا کہ شروع میں ہمارے بصد احترام میں ان سے کہوں گا، اختلاف کروں گا جمیل فاروقی صاحب سے، کہ جب ہم اس موقع کے اوپر جب ایک ایسی صورتحال ہے کہ ہزارہا لوگ، لاکھوں لوگ پورے پاکستان کے اندر دھرنوں میں بیٹھے ہیں ان شہداء کے لیے، اس وقت ہمیں جب ان کے مطالبات کے بارے میں بات کرنی چاہیے تو وہ بڑی ویلڈ بات کرنی چاہیے، بڑی جو ہے وہ حقیقت پہ مبنی بات کرنی چاہیے۔ انہوں نے جو جمیل فاروقی صاحب نے ان کی جانب سے مطالبات بتائے، 3 مطالبات آج تک ابھی تک انہوں نے نہیں کیے۔ نہ انہوں نے بلوچستان حکومت کے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا ہے، جو مطالبات انہوں نے ریٹن دیے ہیں، نہ انہوں نے وزیر اعظم کے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا ہے، نہ ہی انہوں نے ایف سی کے مکمل خاتمے کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ باتیں تو عمران خان کے ترجمان بھی نہیں کر رہے حکومت کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے یا ان کی پوزیشن کو چیلنج کرنے کے لیے دھرنے والوں کی۔ تو ہمیں اس موقع کے اوپر جب اتنی شدید سردی میں لوگ بیٹھے ہیں، اور ابھی میں اسلام آباد دھرنے سے آ رہا ہوں، یقین کریں 90% بیٹھے ہوئے لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ منتظم کون ہیں۔ وہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو، وہ اپنی خواتین کو لے کر آئے ہوئے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں کس لیے؟ بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، 70 سال کے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ کون ہے انتظامیہ، ان کو یہ نہیں پتا کہ کون سی جماعت یہ مینیج کر رہی ہے، ان کو صرف یہ پتا ہے کہ 11 لاشیں رکھ کر، 11 معصوم بے گناہوں کو رکھ کر اور ان کی فیملیز بیٹھی ہوئی ہیں، اور وہ مطالبہ کیا کر رہی ہیں؟ مجھے اپنے نیکسٹ گیسٹ کی طرف بھی جانا ہے، لیکن میں ایک جگہ آپ کو کاؤنٹر یہ کہ آپ نے سب کا ذکر کیا کہ سیاسی جماعتوں نے بھی دھرنے دیے اور وکلا نے بھی دھرنے دیے، ہر طرف سے دھرنے ہوتے رہے، لیکن جب بات عوام کی جا رہی ہوتی ہے اور عوام کے خلاف ہی دھرنا دے دیا جاتا ہے، آپ جتنے لوگوں کی بات کر رہے ہیں، لاکھوں لوگ اس وقت دھرنے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ہزاروں سے زیادہ، لاکھوں سے زیادہ لوگ اس وقت اس سے متاثر بھی ہو رہے ہیں، ان کا بھی تو سوچنا چاہیے نا۔ جی بالکل، یہ بات تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بات یہ نہیں ہے کہ میں کوئی جسٹیفائی کر رہا ہوں کہ وہ ٹھیک کر رہے ہیں سڑکیں بلا کر کے۔ ایسی جگہوں پہ احتجاج کرنا چاہیے کہ جہاں پہ آپ کا احتجاج بھی ریکارڈ ہو جائے اور لوگوں کو مشکلات بھی نہ ہو۔ ٹھیک ہے، اچھا، اوریہ مقبول جان صاحب نے کیا، ان کو پہلے شامل گفتگو کر لیتے ہیں، پھر میں واپس آؤں گا۔ اوریہ مقبول جان صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ بتائیے گا، یہ ڈیڈ لاک ہے، اب مظاہرین کہہ رہے ہیں وزیر اعظم صاحب آ جائیں گے تو ہم تدفین کر دیں گے، پھر بات چیت ہو جائے گی، معاملہ ختم ہو جائے گا، دھرنے ختم ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے لوگوں کو تھوڑی سی اذیت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی ملک کے وزیر اعظم کو اس طرح سے بلیک میل نہیں کیا جا سکتا۔ ان کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ میں نے ایک ٹیم بنائی تھی اور انہوں نے مطالبات آپ کے سارے مان لیے گئے ہیں، میں خود بھی آ جاؤں گا، لیکن پہلے آپ تدفین کر دیں۔ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سارے ایشو کو؟ دیکھیں، 2 لوگ ہیں اچھا اس سارے معاملے کے اندر، ایک ہیں ان کے مستحقین جو لوگ ہیں متاثرین، اور ایک ہے منتظمین۔ عبدالخالق ہزارہ نے بڑی زبردست بات کی ہے، وہ وہاں کا ایم پی اے ہے، ہزارہ ہے اور بڑے عرصے سے چلا آ رہا ہے۔ اس نے کہا کہ متاثرین جو ہیں، وہ لوگ جو خاندان ہیں، ان کے تمام مطالبات مان لیے گئے ہیں، لیکن منتظمین جو ہیں وہ اس کو ایک اور ایشو کے طور پہ لے کے چلنا چاہ رہے ہیں، اور ان کے مطالبات بالکل متاثرین والے مطالبات نہیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اس کو دھرنا، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو فیصلہ ہوا تھا کہ اگلے دن صبح 1 بجے ہم سب ہزارہ کمیونٹی جو ہے ان کو دفن کر دیں گے، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم اس کو زور دینے کے لیے، دھرنے کو زور دینے کے لیے ہم اس کے اندر میتیں رکھیں گے تاکہ اس کے اندر زور پیدا ہو۔ اب صورتحال صرف اس وقت یہ ہے کہ یہ جو سچویشن ہے، یہ مچھ کی جو ہے، یہ 8 ہزارہ جو وہاں پر اس وقت 11 ہزارہ جو ہیں، اس کو ایک ایسی پرٹیکولر ایشو کے طور پہ پیش کیا جا رہا ہے کہ جیسے بلوچستان میں یہی ایک ایسی کیفیت ہے کہ جو پیدا ہوئی ہے۔ اس کے تقریباً 15-16 کلومیٹر دور اسی مائنز کی نگہداشت کے لیے 7 ایف سی اہلکار جو ہیں وہ کو تقریباً 4-5 دن پہلے شہید ہوئے ہیں، 7 اہلکار۔ 300 پولیس والے جو ہیں وہ وہاں پر اسی طرح جیسے چکور مارے جاتے ہیں وہاں مارے گئے ہیں۔ اسی جگہ سے تقریباً کو 8-9 کلومیٹر دور پیر غائب میں شناختی کارڈ دیکھ کے لوگوں کو اتارا گیا اور ان پنجابیوں کو قتل کیا گیا۔ گزشتہ 2 سال کے اندر یہ ساری صورتحال ایسی جو تھی، یہ بالکل بڑی کافی حد تک امن کی صورتحال آ گئی تھی۔ یہ جو علاقہ ہے جہاں یہ جو ہزارہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں،
یہ جو 80 سے وہاں پر آئے ہیں، اور افغان زیادہ تر ان میں 7 تو افغان ریفیوجیز ہیں، انہوں نے ان کو بتایا کہ افغان ریفیوجیز، اور افغان گورنمنٹ نے کہا کہ 7 ہمارے ہیں، اور 3 نے افغان حکومت کو درخواست دی ہے ہمیں یہ لاشیں دی جائیں تاکہ ہم اپنے پیاروں کو وہاں دفن کریں۔ دیکھیں پاکستان میں ہو یہ رہا ہے کہ ہم جذباتی تبصرے کر رہے ہیں، اور جذباتی تبصروں کا تعلق بنیادی طور پر ہمارے ساتھ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پرائم منسٹر صاحب آج اگر چلے جائیں گے تو اس کے بعد بہت بڑا مسئلہ، پرائم منسٹر کو جانا چاہیے، بالکل جانا چاہیے، میں اس کے بات کا قائل ہوں، اس لیے کہ ہم نے ایک روٹین بنا دیا نا جانا۔ مثلا جیسٹن آرڈن کی مثال دی جاتی ہے کہ وہ گئی تھی آسٹریلیا میں گئی تھی، فاتحہ خوانی پہ ان کی لاشیں رکھ کے احتجاج نہیں ہو رہا تھا نیوزی لینڈ میں کہ آپ آئیں گے، ایک فضا تھی کہ ہمارا ایک وزیر اعظم آ رہا ہے، ایک کیفیت تھی کہ وہ آ رہا ہے ہمیں تسلی دینے کے لیے، ایک کیفیت تھی وہ آ رہا ہے کہ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ ایک گزشتہ بس دیکھیں آپ آرمی چیف گئے تھے 88,000 جب شہید ہوئے پہلی دفعہ، اس کے 2.5 مہینے کے بعد 100,000 پھر شہید ہو گئے۔ آپ لیول یہ لے جاتے ہو چیزوں کا۔ میں آج سے تقریباً کچھ عرصہ پہلے، جو 4-5 سال پہلے ایڈمنسٹریشن میں تھا، تو نصیر اللہ بابر صاحب وزیر داخلہ تھے، وہ ایک بس جو تھی بچوں کی اغوا ہو گئی تھی، کچھ لوگوں نے کی تھی، وہ براہ راست جا کے انہوں نے نیگوسیشن کی۔ اگلی لا اینڈ آرڈر کی میٹنگ جب ہوئی پورے ملک کے لوگ جو آئے ہوم سیکرٹریز، تو میں نے ان کو ایک عرض کی کہ میں نے کہا اب وزیر اعظم ہی جا کے نیگوشیٹ کرے گا، اس سے نیچے نیگوشیٹ نہیں ہوتی یہ بات، اور اگر وزیر اعظم نے کل ہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ آ کے نیگوشیٹ کیا کرے گا چیزوں کو۔ یہ وہ سٹائل ہے جس سٹائل نے ہماری ایڈمنسٹریشن کو تباہ کیا ہے، یہ شباشی سٹائل ہے نا کہ 6 جگہوں پہ ہم کھڑے ہوں گے اور 6 جگہ ہم خود جا کے پہنچے۔ کتنی جگہ پہ آپ پہنچ سکتے ہیں؟ آپ مجھے یہ بتائیے پورے پاکستان میں کتنی جگہ پہ پہنچ سکتے ہیں؟ اور اس وقت ایگزیکٹلی ایسی سیاست ہو رہی ہے جس کے سامنے آپ جلسہ کر رہے ہیں، شاندار جلسہ ہوتا ہے، ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے، 2 دن بعد آپ کو یاد آتا ہے کہ وہاں 1000 لاشیں لے کے بیٹھے، ہم بھی وہاں چلے جائیں۔ پھر آپ کراچی میں وہاں جلسہ کر رہے ہوتے ہیں، پشاور میں مردان میں کر رہے ہوتے ہیں، آپ پھر یاد آتا ہے کہ ہم چلے جائیں، میٹنگز کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ بھائی اللہ کے بندو، وہ بات اس نے آج مجلس وفد مسلمین والے بھی تھے، عبدالخالق ہزارہ بھی تھے۔ اب سب سے بڑی بات جو ہے، مجھے صرف علماء کرام سے یہ بات کہنی ہے کہ آپ نے ان کو سنگل آؤٹ کیوں کیا ہوا ہے؟ کیا یہ صرف شیعہ ہیں؟ تمام علماء کو وہاں بیٹھنا چاہیے دھرنے میں، پہلے دن بیٹھ جاتے یہ مسئلہ ہی ختم ہو جاتا۔ تمام صرف یعنی آپ نے ہمیشہ یہ ہوا ہے ہزاروں کے ساتھ مجلس وفد مسلمین کرے گی، 2013 میں تمام علماء بیٹھ جاتے، نہ مسئلے کی فساد ہوتا، نہ کوئی اور مسئلہ ہوتا، ایک مسئلہ طے ہو جاتا۔ اصل میں ہم سارے کے سارے حیثیت قوم 11 لوگ جو 11 ان لاشوں کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں۔ ایک اب کراچی میں جو دھرنے چل رہے ہیں، باقی جگہ جو دھرنے چل رہے ہیں، آپ مجھے صرف یہ بتائیے کہ ان دھرنوں کے اندر اگر باقی قوم کو، باقی بریلوی کو، دیوبندی کو، اپنا اس کو اہل حدیث کو، باقی چیزوں کو، ان پارٹیوں کو، تو وہ بھی دھرنے میں شریک ہوں پھر جا کے ان کے سر بہت سارے لوگ ہیں تو کراچی میں پی ڈی ایم بھی جا کے بیٹھے نا، آفس جا رہا ہے، کوئی اسکول کے لیے نکل رہا ہے، کچھ 10 قسم کے معاملات ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اور میں پرسوں نکلا تھا آفس آنے کے لیے، میری گاڑی کے بالکل برابر میں ایمبولینس کھڑی ہوئی تھی، اور اس سے اتر کے ایک شخص، مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں اس کو الفاظ میں بیان کیسے کروں، وہ اتر کے کہہ رہا تھا کہ یار بھائی مجھے جگہ بنا دو، مجھے جانے دو، ایمبولینس والا، اور وہ سائرن بھی بجا رہا ہے۔ یہ ساری صورتحال ہے۔ جمیل فاروقی کی طرف آؤں گا۔ جمیل فاروقی بتائیے گا، 2011 غالباً 2013 کی بات ہے، عمران خان صاحب کہتے تھے حکومت برخاست کر دی جائے، میں وہاں کے پہنچتا ہوں۔ عمران خان صاحب تو وہی ہے نا، صرف منصب ان کا چینج ہوا ہے، وہ پہلے حکومت میں نہیں تھے، اب حکومت میں ہے، اب ان کا پوائنٹ آف ویو چینج کیوں گیا؟ پہلا سوال یہ۔ دوسرا، دھرنے دیے جاتے ہیں، دھرنے سے عوام کو اذیت بھی ہوتی ہے۔ جب آپ کے اوپر ظلم ہوا ہے، آپ کو تو زیادہ محسوس ہونا چاہیے کہ میں کسی اور کے ساتھ ظلم نہ کروں، اس کو اسی تکلیف سے نہ گزاروں جس تکلیف سے میں ابھی کچھ دنوں پہلے سے گزرا ہوں اور ابھی بھی گزر رہا ہوں۔ رائٹ، اچھا اب سب سے پہلے تو میں صدیق جان کا جواب دے دیتا ہوں۔ بھائی آپ گزشتہ 2 دن کے شوز دیکھ لیں، آن ٹی وی، آن ریکارڈ، گورنمنٹ کے اسپوکس پرسن انکلوڈنگ شبلی فراز صاحب اور فردوس عاشق اعوان دونوں یہ چاروں مطالبات بیان کر چکے ہیں، اور میری ان پرسن بھی بڑے سینئر لوگوں سے بات ہوئی ہے۔ پیپر پہ جو لکھے ہوئے مطالبات ہیں وہ الگ ہیں، جو وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ الگ ہے۔ اچھا، وی مسٹ ناٹ گیٹ کیریڈ اوے ود دا ایموشن تھنگ۔ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ جب بھی کسی قسم کے احتجاج کو کنڈیشنلائز کر دیا جاتا ہے، مطالبے سے مشروط کر دیا جاتا ہے، کسی کی آمد سے مشروط کر دیا جاتا ہے،
تو بلیک میلنگ الٹیمیٹلی وہیں سے سٹارٹ ہو جاتی ہے، جس کو ہم لوگ بڑا ایموشنلی غلط انداز سے لے رہے ہیں. تو ملک کا وزیر اعظم ہے کسی یو سی کا، یار کوئی یونین کاؤنسل کا کاؤنسلر تو نہیں ہے کہ کوئی بھی لاشیں رکھ کے بیٹھ جائے اور بولے کہ وزیر اعظم آئے گا تو ہم اٹھیں گے ورنہ ہم نہیں اٹھیں گے. دیٹس انفیئر. اب آپ نے بات کی کہ وہ اپوزیشن میں تھے تو وہ کیا کہتے تھے. اپوزیشن کی سیاست پاکستان کی دیکھ میں یہی ہے، اپوزیشن کی سیاست ہے ہی یہی، اس میں اسی طرح سے کیا جاتا ہے. اب اگر راجہ پرویز اشرف صاحب نے جا کر اس دور میں ایک غلط پریزیڈنٹ سیٹ کیا تھا پریزیڈنٹ، تو اب ضروری تو نہیں ہے کہ ہر دفعہ ملک کا وزیر اعظم ہی جا کر معاملات کو دیکھے. جب آپ کو پتہ ہے کہ اس میں 7 افغان شہری ہیں، جب آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان کی پاکستان کے اندر کس انداز سے نیگیٹو انٹرونشن ہے، جب آپ کو پتہ ہے کہ اس دھرنے کے اندر، میں کوئٹہ کی بات کر رہا ہوں، وہاں پر جو متاثرین کے ساتھ منتظمین ہیں انہوں نے پلاکارڈ اٹھا رکھے ہیں اور اس کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے کہ پہلے اپنے ملک کے شہریوں کو تو بتاؤ، بعد میں تم کشمیر آزاد کرانے کی بات کرنا. یہ نیریٹو کس کا ہے؟ کوئی بتانا پسند کرے گا کہ یہ نیریٹو کس کا ہے؟ آپ ملک کو کس جگہ پر دھکیلنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کراچی کے 29 مقامات پر دھرنے، لاہور آدھے سے زیادہ بند، آپ کی اینکر آج نہیں پہنچ سکی. اسلام آباد میں جگہ جگہ پر دھرنے دیے ہوئے ہیں. اور بھائی متاثرین تو وہ ہیں، پرائم منسٹر انکاری ہے کہ میں نہیں جا رہا، ملک کا وزیر اعظم انکاری ہے کہ میں نہیں جا رہا. آپ بنا دیں، مشروط تو نہ کریں نا. آج میں ایک شرط رکھ دیتا ہوں، کنڈیشنلائز کر دیتا ہوں کہ آج میرا ادارہ اگر میری تنخواہ میں 10 لاکھ اضافہ کرے گا تو میں پروگرام کروں گا ورنہ نہیں کروں گا. آپ بتائیں آپ کا ادارہ آپ کی بات مانے گا یا پہلے کہے گا کہ بلیک میلنگ کس طرح کی کر رہا ہے مجھ سے؟ تو ہم لوگوں کو ذرا اس جو ایموشنل مائنڈ سیٹ ہے اس سے باہر نکلنا ہوگا. اور یہ صاحب بڑی اوتھینٹک بات کر رہے تھے، بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، لیاقت شعبانی صاحب نے اس وقت مجھے جوائن کیا ہے، ریلیونٹ پر شخصیت ہے، ساری صورتحال پر ان سے مزید بات. لیاقت شعبانی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ بتائیے گا اب کیا صورتحال ہو رہی ہے؟ آج وزیر اعظم صاحب کا بیان بھی سامنے آ گیا ہے. اب اس وقت یہ جو معاملہ ہے اس وقت کافی سنگین صورتحال اختیار کر گیا. ابھی کس موڑ کی طرف جا رہا ہے؟ کیا وہ دھرنا ختم ہو رہا ہے؟ کیا ان کو دفنایا جا رہا ہے؟ یا پھر وزیر اعظم صاحب آ رہے ہیں، آج نہیں آئے کل آئیں گے؟ کیا ہو رہا ہے اس وقت؟ شعبانی صاحب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ لیاقت شعبانی صاحب جی جی میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آ رہی ہے آپ کی آواز. جی بتائیے گا. اب وزیر اعظم صاحب نے اناؤنس کر دیا ہے کہ آپ اگر تدفین کر دی جائیں گے تو میں آ جاؤں گا، اسی دن آ جاؤں گا جس دن آپ تدفین کر دیں گے، لیکن ایسے بلیک میل نہیں کیا جا سکتا. لیکن دوسری طرف وہی بات ہے کہ جب تک آپ آئیں گے نہیں اس کی تدفین نہیں ہوگی. تو اب کہاں جا رہا ہے معاملات؟ دیکھیے معاملہ تو 4 تاریخ کو جو ہے حل ہونے جا رہا تھا اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا، جتنے بھی وہاں پر اسٹیک ہولڈرز ہیں، تنظیمیں ہیں، انہوں نے متفقہ طور پہ کہ جو میتیں ہیں ان کی تدفین کی جائے گی اور اس کے بعد احتجاج بھی کیا جائے گا، اسمبلی میں بھی آواز اٹھائی جائے گی، پریس کلبس کے سامنے بھی مظاہرے کیے جائیں گے. اور اس فیصلے پہ سارے جو وہاں پہ مختلف تنظیمیں ہیں انہوں نے ایگری کیا تھا. لیکن پھر اعلیٰ صبح وہاں پہ میتیں امام بارگاہ سے اٹھا کے دھرنا میں منتقل کیا گیا اور پھر اس کے بعد ڈیڈ لاک پیدا ہو گئے اس تمام صورتحال میں. اب فیڈرل گورنمنٹ کے جو منسٹرز ہیں وہ بھی آئے، مذاکرات کی انہوں نے. علی زیدی صاحب آئے، شیخ رشید صاحب آئے، قاسم سوری آئے، زلفی بخاری تھے، وزیر اعلیٰ بلوچستان جامع کمال صاحب خود گئے، ہمارے وزراء گئے، آفیشلز مسلسل ہم انگیج رہے ہیں. ابھی تو وزیر اعلیٰ بلوچستان دوبارہ جا رہے ہیں، ابھی ہمارے رپورٹر بتا رہے تھے وہ جا رہے ہیں، تو وہ کیا پیغام لے کے جا رہے ہیں؟ دیکھیں ہماری تو عقد الوسع کوشش ہے کہ جو وہاں پر میتیں پڑی ہوئی ہیں ان کی تدفین ہو. اب اس میں ایک اور ایشو سامنے آ رہا ہے کہ افغان حکومت نے ایک مراسلہ جو ہے پاکستان گورنمنٹ کو لکھا ہے جس میں انہوں نے بتایا کہ یہ جو 7 میتیں ہیں یہ افغان سٹیزنز کے ہیں اور 3 ان میں ایسی میتیں ہیں کہ جن کے ورثاء نے افغانستان میں افغان گورنمنٹ کو انہوں نے اپلیکیشن دی ہے کہ وہ اپنے پیاروں کی تدفین افغانستان میں کرنا چاہتے ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ ہم یہ گزارش کر رہے ہیں کہ افغان حکومت نے جو مراسلہ بھجوایا ہے، آخر ملک ہے، ایک طریقہ کار ہے، ایک ڈپلومیٹک چینل ہیں، اس کو دیکھتے ہوئے کم از کم جو افغان شہریوں کی میتیں ہیں ان کے حوالے کی جائیں. باقی جو میتیں ہیں اس کا بھی ہم گزارش کر رہے ہیں کہ ان کی تدفین کی جائے اور جو مطالبات ہیں وہ ہم نے مان لیے ہیں. تدفین کی اور دھرنا ختم کرنے کی، مطالبات تسلیم کرنے کی. پہلا سوال کہ سر آپ نے تمام مطالبات تسلیم کر لیے ہیں؟ کیونکہ وزیر اعظم صاحب نے بھی اب کہا کہ اب تمام مطالبات تسلیم کر لیے گئے ہیں، لیکن اس وقت جب وزیر اعلیٰ بلوچستان جا رہے ہیں تو کوئی خاص پیغام ہوگا، کوئی پیش رفت ہوگی؟
अच्छा, सवाल सारा मैं नहीं समझ सका, आपका आवाज मुझे ठीक नहीं आ रही है। मेरे ख्याल आप यही पूछ रहे हैं कि सारे मुतालबात मंजूर हो गए? जी, पहला सवाल। दूसरा, आज अभी जो जा रहे हैं थोड़ी देर बाद वज़ीर आला बलूचिस्तान साहब, तो क्या वो कोई खास पैगाम, क्योंकि जो आप तदफीन करने की बात कर रहे हैं, धरना खत्म करने की दरख्वास्त की बात कर रहे हैं, ये तो 2-3 दिन से बात चल रही है, मुज़ाकरात चल रहे हैं, लेकिन इसमें डेडलॉक बरकरार है। देखिए, और कोई डेडलॉक नहीं। देखिए, डेडलॉक क्या है? वज़ीर आज़म की आमद का है। वज़ीर आज़म की आमद का भी पहले मुतालबा नहीं था। पहले ये था, जब हमारे प्रोविंशियल गवर्नमेंट इंगेज हुई मुज़ाकरात में, तो मुतालबा सामने आया कि फेडरल गवर्नमेंट के साथ हम बात करेंगे। फेडरल गवर्नमेंट ने फौरन शेख रशीद साहब, कासिम सूरी साहब को भिजवा दिया। जब वो यहाँ पर आए और उन्होंने सारे मुतालबात उनके सुन लिए और मान लिए, तो उसके बाद दूसरा डिमांड सामने आया कि प्राइम मिनिस्टर अब खुद आ जाए। तो यहाँ से एक डेडलॉक की सूरत हाल पैदा होना शुरू हो गई। और प्राइम मिनिस्टर साहब का जो मौक़िफ़ है वो आपके सामने आ चुका है। वो बता रहे हैं कि मैं लाजमी जाऊंगा कोयटा। उन्होंने इनकार कतई नहीं किया। पहले वो अपना प्लान और शेड्यूल नहीं दे रहे थे, लेकिन आज अपने स्पीच में उन्होंने ये कहा कि तदफीन हो जाए, तदफीन के अमल के साथ ही मैं वहां पे पहुंचूंगा, विच मीन्स कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपना शेड्यूल दे दिया, जिसके तहत वो ये बता रहे हैं कि पहले तदफीन होगी तो वो आएंगे। उसकी जो एक वजह सामने आ रही है, जो मैं अस्यूम कर रहा हूँ, वो ये है चूंकि अली ज़ैदी साहब और जुल्फी बुखारी साहब 3 दिन कोयटा में रहे हैं, बड़े क्लोजली वो तमाम ये जो डायलॉग डिस्कशन है इसका हिस्सा रहे हैं, और वो एलिमेंट्स जो इस दरमियान को पॉलिटिसाइज करना चाहते हैं, इसको कंटिन्यू रखना चाहते हैं, उनकी जो इंटेंशन है वो भी उनके सामने खुल गई है। लिहाजा मुझे ये लगता है कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब को ये मैसेज कन्वे किया होगा कि हकीकत सूरत हाल क्या है। जो वहाँ जो हज़ारा बिरादरी है, और मकबूल जान साहब तशरीफ फरमाए, यहाँ के डायनामिक्स को समझते हैं। आज भी हज़ारा बिरादरी बहुत सारे जो है वो ये कह रहे हैं कि हमारे मुल्क के वकार का मसला है एक तरफ, कि अफगान गवर्नमेंट अपने अफगान शहरियों के जो मैयतें हैं वो मांग रहे हैं और हम दे नहीं पा रहे हैं, वो तो उनके हवाले कर दे। लेकिन वहाँ से सूरत हाल है, कोई खुलकर अपना मौक़िफ़ बयान नहीं कर पा रहा। आप समझते हैं उन सेंसिटिविटीज को कि वो खुलकर सामने नहीं आ रहा, लेकिन मैसेज लोगों का कन्वे होना शुरू हो गए हैं, और लोग वो ये चाहते हैं कि ये जो बलूचिस्तान गवर्नमेंट है इसमें तो परफॉर्म भी किया, 2.5 साल में हालात भी बेहतर हुए। पहले 2-3 दिन बाद एक इस तरह का बदकिस्मत वाकया रूनुमा होता था, अब 2.5 सालों में सिर्फ 2 वाकया सामने आए हैं। तो हमारे हज़ारा बिरादरी सूरत हाल को समझते हैं, रियलाइज करते हैं। आप मीडिया के तवज्जुह से मुझे बताएं कि 2.5 साल पहले हाय रोज क्या मीडिया ये रिपोर्ट नहीं करते थे कि आज यहाँ धमाका हो गया, आज इस्लामाबाद में हो गया, कोयटा में हो गया, कचहरी में धमाका हुआ, सिविल हॉस्पिटल में धमाका हुआ, वुकला की शहादत मकबूल जान साहब का, मैं उनसे जवाब लेना चाहूंगा इस बात। सूरत हाल ही नहीं है। ठीक है, और मकबूल जान साहब ये बताइएगा, अब ये जो सारी सूरत हाल है, अभी फिलहाल अभी तक ये बात तय है कि वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि मैं उसके बाद ही जाऊंगा जब तदफीन हो जाएगी, और आपने खुद ये बात जिक्र की कि एक तो अहले खाना है, उनके मुतालबात अलग थे, फिर अब ये लियाकत शाहवानी साहब भी ये कह रहे हैं कि पहले इमाम बारगे में जनाजे रखे थे, फिर उसको बाहर निकाल के धरने में रख दिया गया, फिर अब वो कोई मुंतज़मीन आ गए, उनके मुतालबात डिफरेंट है। ये सूरत हाल अब सॉल्व किस तरह होगी, कैसे होगी? आप वहाँ के डायनामिक्स को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, तो किस तरह से सूरत हाल बेहतर होगी? देखिए, धरना देने से कोई इनकार नहीं करता, आप धरना दें और जब वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं फ़ौरन आ जाए। सबसे बड़ी बात यह है कि किस शरीयत के तहत, किस इंसानी कानून के तहत आप लाशें बीच में रख के धरना दे रहे हैं? क्या लाशों से धरने में इजाफा हो जाएगा? क्या लाशों से धरने के अंदर और आपका मतलब समझते हैं कि हुकूमत के गुफ्तगू में फ़र्क आ जाएगा? मसला सारा ये है कि देखिए, अगर यही जो है अफ़गान महाजरीन होते किसी और जगह से और वो उन्होंने धरना दिया होता, अब देखे वो कह रहे हैं ना, मैंने पहले भी आपसे कहा कि 7 तो इसमें से अफ़गानिस्तान के लोग हैं, और फिर अफ़गानिस्तान में जो हज़ारे हैं 1888 से उनकी जंगें चली आ रही हैं, और वो बड़ी लंबी जंगें हैं, और वहाँ के उनके अपने दुश्मनियाँ हैं। उनके साथ साथ ये इलाका है मच का, इस इलाके से अंदर कम से कम 150 रास्ते जाते हैं जो अफगानिस्तान की तरफ से निकल जाते हैं। आप इधर से निकलते हैं बीच में से रोजबार की तरफ से, वहाँ से होते हुए पंचपाई से सीधा अफगानिस्तान पहुँच जाते हैं। यहाँ से भी ये इलाका है, और इतने अनफ्रीक्वेंटेड रूट्स हैं, ये किसी ने भी कुछ किया होगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, इन्हीं माइंस की हिफाजत के ऊपर हरनाई का इलाका जो है, क्योंकि ये माइंस आगे जाके हरनाई को जाके मिलती हैं। अभी चंद दिन पहले 780 के लोगों की शहादत हुई है, अभी चंद दिन पहले।
یعنی یا تو کوئی کوتاہی کسی کی ہوئی ہو نا, کوئی مسئلہ ہوتا ہو, اب اس کو ایک مذہبی تنظیم جو ہے وہ اس کو براڈر اپنے ایجنڈے کے طور پہ لے کے, اور ان کے مطالبات کا بھی تعلق, مطلب مطالبہ ایک یہ ہے کہ جتنے شناختی کارڈ ہزاروں کے ہیں وہ بلاک کیے جاتے ہیں, وہ ان کو ٹھیک کیا جائے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہزارے جو ہیں 1988 میں یہ جگہ خریدی, میں اسی کوئٹہ تھا جب یہ جگہ جو ہے نجف علی نے خریدی تھی, اور شور مچا تھا بہت زیادہ اس کے اوپر, اور 90 کے بعد آ کے وہاں آباد ہونے شروع ہوئے وہاں پر, وہ بھی افغانستان سے آ کے. اب اگر باقی دنیا کے شناختی کارڈ چیک ہوتے ہیں تو ان کے کیوں چیک نہ کیے جائیں؟ پھر اس کے ساتھ اور بہت سارے کو فلاں کو رہا کرو, جو اس دہشت گردی میں کوئٹہ میں انوالو تھا اس کو رہا کرو. ان کا ہزارہ کے واقعے کے ساتھ تعلق ہے, ان 11 بیچارے معصوم لوگوں کے ساتھ. یہ میں نے میرا سوال آپ سے یہی تھا کہ یہ جو آپ این آئی سی چیک کرنے کی بات کر رہے ہیں, یہ جو 11 کارکنوں کو شہید کیا گیا ہے, ان کے لواحقین کا این آئی سی چیک کرنے کا مطالبہ کرنے کا کیا لنک ہے اور کیا لنک ہو سکتا ہے؟ کوئی لنک نہیں اس کو, اس لیے کہ تو اس کو اٹھانے کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ لواحقین اور ہیں, یہ مطالبات آپ کہہ رہے ہیں یہ کسی اور کے ہیں. عبدالخالق ہزارہ نے کہا کہ 2013 کے دھرنے میں انہوں نے بہت کچھ حاصل کر لیا تھا حکومت سے اس وقت, بہت سارے لوگوں کو اپنے رہا کروا لیا اور کچھ کر لیا پورے ملک کے لیول پہ. اب وہ چاہتے ہیں کہ دوبارہ 11 لاشیں رکھ کے ہم اس کو کہا جائے. لواحقین کے مطالبات جو تھے وہ تسلیم کر لیے گئے تھے, اور یہی بات جمیل فاروقی صاحب بھی کہہ رہے ہیں اور یہ مقبول جان صاحب بھی کہہ رہے ہیں, لیاقت شاہوانی صاحب نے بھی کم و بیش یہی بات کی ہے کہ لواحقین کے جو مطالبات تھے وہ تسلیم کر لیے گئے تھے, لیکن این آئی سی چیک کرنا نہیں کرنا, اس طرح کے جو مطالبات ہیں, ایف سی کو ہٹا دینا یا پھر بلوچستان حکومت کو ہٹا دینا, یہ مطالبات لواحقین کے نہیں ہیں, یہ دھرنا منتظمین کے ہیں. ان کو تسلیم کر لیا جائے اور پھر ان کو وزیر اعظم کو بلایا جائے. یہ جو مطالبات ہیں یہ ناجائز کی طرف جا رہے ہیں. جی مجھ سے بات کر رہے ہیں؟ جی بالکل آپ سے, لغاری صاحب آپ کٹیں. ہاں, میرا خیال یہ ہے کہ سیاسی مطالبات بہت زیادہ امبیشیس قسم کے ہوتے ہیں, اور ان کا بہت زیادہ ان کا رینج بڑی رکھی جاتی ہے, اور اصل بات کچھ اور بھی بعض دفعہ ہوتا ہے کہ اصل بات کچھ اور منمانی ہوتی ہے. ایف سی کا ہٹائے جانے کا وہ مختلف گروپس پہلے بھی مطالبہ کرتے رہے ہیں. اور اچھا لیاقت صاحب میں آپ کی طرف آ رہا ہوں, بس نذیر لغاری صاحب کی بات سن کے آپ کی طرف آ رہا ہوں. جی لغاری صاحب. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایف سی کو ہٹانے کا مطالبہ دوسرے سیگمنٹ بھی کرتے رہے ہیں اور یہ بھی کر رہے ہیں, لیکن کیا ایسی صورتحال میں کہ جب لا اینڈ آرڈر کی یہ صورتحال ہو اور اگر اس میں ایک ڈیٹرنٹ کے طور پر موجود ہو ہمارے پاس کہ جناب یہاں موجود ہے ایف سی, اس وجہ سے یہاں امن بھی ہے, تو ہم اس کو کیسے ہٹا سکتے ہیں, اور یا یہ کہ ہم کیسے مختلف لوگوں کے استعفے کی بات کر سکتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ جو سب سے بڑا خدشہ ہے اس کو دور کیا جائے کہ ہزارہ کمیونٹی کی نسل کشی کا سلسلہ رکنا چاہیے. جب بھی ٹارگٹ کیا جاتا ہے ان کو تو بالکل یہ سینس میں آتا ہے کہ جی ان کی نسل کشی ہو رہی ہے, اور یہ بہت زیادہ خطرناک بات ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہر شہری کی حفاظت حکومت کا فرض ہے اور اس کی حفاظت کرنی چاہیے. اور مطالبہ جہاں تک ہے کہ وزیر اعظم آئیں تو میری ایک دو تجاویز ہیں. اگر امانتاً یہاں ہی جہاں پر یہ بیٹھے ہیں یہاں ان کو امانتاً دفن کر دیں اور وزیر اعظم آنا چاہیں تو آنے دیں, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ وزیر اعظم آ کر بیٹھ جائیں گورنر ہاؤس میں, کہیں جی میں بیٹھا ہوں اور آ جائیں آپ اپنا 25 رکنی 50 رکنی جو بھی وفد ہے لے کر آ جائیں, میں بات کرنے کو تیار ہوں. اس کا کچھ راستہ نکالا جائے. پہلا جو آپ کی بات ہے نا اس میں امانتاً اگر نکال دیں تو آج انہوں نے یہی بات کی ہے وزیر اعظم صاحب نے. جی میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ وزیر اعظم اگر آ کر آ جائیں, کوئٹہ آ جائیں, اور کوئٹہ آنے کے بعد جو بھی جگہ اس کا جواب لیاقت شاہوانی صاحب سے بیٹھ جائیں. لیاقت شاہوانی صاحب کیا یہ تجویز پاسبل ہو سکتی ہے کہ وزیر اعظم صاحب آ جائیں اور آ کے ادھر نہیں جائیں لیکن کہتے ہیں کہ اب میں آ گیا ہوں, شہر میں آ گیا ہوں, آپ تدفین کر دیں پھر آ کے میں مذاکرات کر لیتا ہوں, بات کر لیتا ہوں. کیا یہ تجویز زیر غور ہو سکتی ہے یا ہے؟ سر آواز آپ کی جو ہے ٹوٹ رہی ہے, کائنڈلی اس کو ریپیٹ کریں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جیسے نذیر لغاری صاحب نے ایک بات کہی, ایک تجویز دی کہ وزیر اعظم صاحب آ جائیں کوئٹہ میں لیکن وہاں نہ جائیں جہاں پہ دھرنا دیا جا رہا ہے, لیکن وہ کہیں کہ میں آ گیا ہوں شہر کے اندر, آپ ان کی تدفین کر دیں, جیسی تدفین ہوگی میں آ کے آپ سے مل بھی لوں گا, بات بھی کر لوں گا, مذاکرات بھی کر لوں گا, دادر سے بھی کر لوں گا, جو آپ کے مطالبات ان کو تسلیم بھی کر لوں گا. کیا یہ تجویز ہے؟ دیکھیے وزیر اعظم صاحب نے کہا بھی یہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, آپ صرف جو ہے نا اس میں لوکیشن بتا رہے ہیں کہ کوئٹہ میں آ کے بیٹھ جائیں اور پھر یہ کہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ تدفین کریں, میں تدفین کے عمل کا سن کے
मैं पहुंच जाऊंगा, उन्होंने ये कहा है। लेकिन अभी वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब ने भी कहा है कि मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से मजीद बात करूंगा कि वो जो है क्वेटा में तशरीफ लाएं। मेरे अपने ख्याल में देखिए प्राइम मिनिस्टर साहब ने रोज अव्वल से इनकार नहीं किया, उसको अगर पॉलिटिसाइज कोई करना चाहे भले करे, उन्होंने पहले इनकार नहीं किया, उन्होंने कहा मैं जरूर जाऊंगा, अपना शेड्यूल नहीं दे रहे थे। आज उन्होंने ये कह के तदफीन के अमल के साथ ही मैं आऊंगा, एक तरह से अपना शेड्यूल उन्होंने अनाउंस कर दिया। अब जो तदफीन का अमल है, एक तो ये है कि जो मैयत शेड्यूल तो बेसिकली नहीं कह सकते आप इसको, शेड्यूल में तो ये होता ना कि आज नहीं कल आ जाऊंगा, परसों आ जाऊंगा, वो एक उन्होंने कहा कि आप कर दें, जिस दिन करेंगे उस दिन मैं आ जाऊंगा। जब मैं ये कहता हूं कि अगर तदफीन का अमल मुकम्मल हो जाता है, शुरू हो जाता है, और उसके बाद अगर प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं आते या पसोपेश होती है, तो फिर उस पे आप सवाल उठा सकते हैं, उस पे बात की जा सकती है। अब वो बता रहे हैं कि आप तदफीन करें, वो भी इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर साहब ये समझते हैं कि तदफीन का अमल 4 जनवरी को 1 बजे होना था, ये तय हुआ था, ये सारे जिम्मेदारों ने मिलकर तय किया था, और एक आध एलिमेंट्स ने उसको सबोताज किया। ये जो मैं अस्यूम कर रहा हूँ, प्राइम मिनिस्टर साहब उस एलिमेंट को एक मैसेज कन्वे कर रहे हैं, वो उनको बता रहे हैं कि ब्लैकमेलर हैं, वो लोग जो उसको पॉलिटिसाइज कर रहे हैं उनको बता रहे हैं। हज़ारा बरादरी को कतई नहीं कहा, वो बार बार उसके साथ अपनी हमदर्दी का इजहार कर रहे हैं। बलूचिस्तान गवर्नमेंट हमारी तो हमदर्दियां, हम तो कहते हैं कि ये जो मैयतें पड़ी हैं, भले उसमें 7 अफगान शहरी हैं, बहैसियत इंसान ये सारे हमारे शहरी हैं, बनीनु इंसान के इंसानी हमारा रिश्ता है। ये हज़ारा बरादरी का जो दर्द है अपने दिल में महसूस करते हैं, हमारे बहनें, हमारे सब की तरफ मैं जाना चाहता हूं, हमारे बुजुर्ग, हमारी ख़वातीन बैठे हैं। हम यकीन जानिए, हम खुद बेचैन हैं, हम चैन से नहीं बैठ सकते, हम खुद उनको देख देख के परेशान हो रहे हैं। एक तरफ मैयतें हैं और दूसरी तरफ सर्द मौसम में हमारे जो ख़वातीन बैठे हैं, छोटे बच्चे बैठे हैं। मैं महसूस कर सकता हूँ कि क्वेटा में इस वक्त ठीक है। और ये साहब की तरफ मैं जाना चाहता हूं, लेकिन जमील साहब आपका लास्ट कमेंट्स किस तरह से मामला हल होता है, फिर मुझे क्लोजिंग करनी है इस पे। फिर सलमान, अब क्लोजिंग रिमार्क्स मेरे ये हैं, किसी ने अगर कुछ एहतजाज करना है या किसी के साथ नाइंसाफी हुई है, जुल्म या ज्यादती रवा हुई है, तो उसके एहतजाज का मकसद ये होता है कि बात उसकी अरबाब इख्तियार तक पहुंचे। वो पहुंच गई। यहाँ बात सिर्फ अरबाब इख्तियार तक नहीं पहुंची, यहाँ अरबाब इख्तियार खुद पहुंच चुके हैं। और इस चीज से जोड़ना कि वजीर आजम आएंगे तब तदफीन करेंगे, तो मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर की एक काम करें, फोटोकॉपियां करा लें और कोई क्वेटा में भेज दें, कोई हजारगंजी में भेज दें, कोई शुमाली बलूचिस्तान में भेज दें। प्राइम मिनिस्टर ना हो गया, आपकी यूसी का काउंसलर हो गया, इस तरह नहीं होता, मामलात हल हो जाएंगे, पहले तदफीन हो जाए, प्राइम मिनिस्टर भी चले जाएंगे। और ये मकबूल साहब ये बताइएगा, आप क्या मशवरा देना चाहेंगे इस वक्त हुकूमत को? देखिए, पहली बात तो यह है कि एक किस्म का तो शेड्यूल अनाउंस हो गया ना कि आप लाशें दाफन करें, मैं फौरन पहुंचता हूँ, उसी दिन पहुंच जाता हूँ। तो इस वक्त वज़ीर आज़म ने जाकर लाशों से मुज़ाकरात तो नहीं करने, सही, वज़ीर आज़म तो धरने वालों से मुज़ाकरात करने हैं ना, लाशों से। देखो, आप एहतराम से लाशें दफन करें, आपको तो जल्दी करनी चाहिए ताकि वज़ीर आज़म फौरन पहुंचे। तजवीज़ मेरे ख्याल आ सकती है कि मैं क्वेटा आ जाऊं और उसके बाद आप तदफीन कर दें, फिर मैं आगे मुज़ाकरात कर लूंगा। और ये सब नहीं, पहली बात तो ये है ना, पहली बात तो यह कि तदफीन बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। पहले तदफीन होनी चाहिए। है कि देखें, एक अर्ज करूं, रसूल अकरम फरमाया मैयत के बारे में अदबन मन खाकमा, ठीक है, अपनी मैयत की इज्जत करो। आप मैयत को बीच में रख के कोई रिलीजियस रिस्पॉन्सिबिलिटी, कोई अल्लाह ताला के रसूल की बात नहीं मौजूद, ठीक है, आप बैठे रहे। आपके बारे में कहा जाता है कि फौरन दफन कर दो, मैं आ जाऊं। साहब पहुंचे हुए वहाँ पे और बातचीत जारी है। उम्मीद है कि 12-14 घंटे में इसका हल निकल आएगा और इंशाल्लाह ये तदफीन भी हो जाएगी। चलें, उम्मीद करते हैं कि 12-14 घंटे में इसका हल निकल आए और सारी सूरत हाल बेहतर हो जाएगी, तदफीन कर दी जाए, जो वहाँ पर बैठे हैं उनकी दादरसी कर दी जाए, और उनकी वजह से जो मुल्क भर में धरने इस वक्त जारी हैं, और इस धरने की वजह से जितने लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, ये एक छोटी मुश्किल नहीं है, ये बहुत बड़ी मुश्किल है, जिसकी वजह से कई हज़ारों लोग गुजरते हैं, वो चौराहों से गुजरते हैं जहाँ पर ट्रैफिक जैम की सूरत हाल है, उसमें बच्चे भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, कोरोना के मुतासरीन भी हैं, बहुत सारे लोग हैं, कोई हॉस्पिटल जा रहा है, कोई हॉस्पिटल से आ रहा है, उनको मुश्किलात का सामना है, इसका भी अदराक होना चाहिए। तमाम जो शख्सियत हमारे साथ, हमारे मेहमान मौजूद हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्द ये मामला खुश असलूबी से सॉल्व हो जाएगा। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।